أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آپ لوگ کاغذ قلم سب تیار رکھیے ان شاء الله. انشاءاللہ ابھی ہم جو علم یا جو فن سیکھنے جا رہے ہیں اس کے چند نام ہیں، جو اس کا سب سے مشہور نام مصطلح الحدیث ہے. مصطلح الحدیث حدیث کی اصطلاح ہے، ایسا علم جس کا تعلق حدیث کی اصطلاحات سے ہے. یا اس فن کا دوسرا نام علم روایت الحدیث ہے، حدیث کو روایت کرنے کا علم، حدیث کو روایت کرنے کا علم. یہ علم یا یہ فن آج کے دور میں ہمارے یہاں پر بالکل معدوم ہے، کل عدم ہے یا موجود نہیں ہے. حالانکہ جب قرآن و حدیث کی تدوین ہونے لگی اس وقت سے یہ فن موجود تھا. ابھی بھی جس جگہ پر اس دنیا میں جہاں پر علم کا اور خصوصی طور پر دینی علم کا اور خصوصی طور پر حدیث کے علم کا رواج ہے وہاں پر یہ سارے فنون موجود ہیں، بلکہ اس فن کے اندر ڈاکٹریٹ بھی کرنے والے موجود ہیں. یہ فن شروع میں مستقل فن نہیں تھا. آپ کو معلوم ہوگا کہ قرآن کی تدوین، تدوین یعنی قرآن تو اللہ تعالیٰ ایک کتاب کی شکل میں نازل نہیں کیے، مختلف دور میں جیسے ضرورت تھی، جس آیت کی ضرورت تھی اللہ تعالیٰ وہ آیت نازل کرتے گئے. لیکن آہستہ آہستہ صحابہ کے زمانے میں زید بن ثابت رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ مل کر اس کی تدوین کرنے لگے، اور عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مستقل ایک کتاب کی شکل میں، جس طرح آج ہمارے پاس قرآن موجود ہے، مصحف موجود ہے، اس شکل میں موجود تھے. ورنہ ابتدا میں قرآن بھی ایک کتاب کے اندر موجود نہیں تھی. اس طرح یہ فن بھی شروعات میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال بیان کیے جانے لگے اس وقت موجود نہیں تھا. جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتے گیا اور احادیث کی تدوین ہونے لگی، تدوین کے معنی ایک چیز کو دیوان میں جمع کر دینا، دیوان رجسٹر کو بولتے، دفتر کو بولتے، کاپی کو بولتے، تو ایک فن کو ایک دیوان میں جمع کر دینا اسے تدوین کرنا کہتے ہیں. حدیث کی تدوین تیسری صدی ہجری میں شروع ہوئی، جب امام بخاری، امام مالک، امام مسلم جیسے محدثین اس دور میں پیدا ہوئے، تیسری صدی ہجری میں، یعنی ہجرت کے 300 سال بعد تقریباً، 200 سال بعد
جسے تیسری صدی ہجری کہا جاتا ہے. تو صحیح مسلم کے مقدمے میں پریفیس میں اگر آپ پڑھیں گے, صحیح مسلم حدیثی کتاب کا نام ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم یہ دو ایسی کتابیں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بعد سب سے اونچا مقام دیا. ہر کسی کے پاس مقبولیت ہے. اگر کوئی آدمی بدعتی ہو تب بھی اس قرآن و حدیث کو ماننے والا ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کا اپنی جامعات کے اندر اپنے مدرسوں کے اندر اس کا دراسہ کرنے والا ہے. تو یہ فن ابتدا میں یعنی جس وقت حدیث کی تدوین ہونے لگی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو سنتوں کو ایک کتاب میں ایک دیوان میں جمع کیا جانے لگا, اس وقت سے یہ فن موجود تھا. تو صحیح مسلم کے مقدمے میں آپ کو ملے گا سب سے پہلے. اگر کوئی آپ سے سوال کرے کہ یہ فن بدعت ہے, ممکن ہے کوئی اعتراض کرنے والا اعتراض کر سکتا ہے. اگر کوئی آدمی بدعت کی تعریف کو نہ سمجھے تو آپ کے وجود کو بھی بدعت قرار دے گا. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھے, اب ہے, لہٰذا آپ بدعت ہیں. تو اس فن کی اصل تک اگر آپ کو پہنچنا ہے تو صحیح مسلم کا مقدمہ دیکھیے. صحیح مسلم اس سے پہلے امام شافعی کی دو کتابیں ہیں, الام الرسالہ, الام الرسالہ. ان دو کتابوں میں امام شافعی قواعد بتلائے, فقہ کے قواعد, حلال حرام کے قواعد, اصول فقہ کے قواعد. تو اس وقت امام شافعی ان دونوں کتابوں میں بحث کیے, اس فن سے متعلق, مصطلح الحدیث سے متعلق امام شافعی بحث کیے. پھر امام شافعی کے بعد امام مسلم اپنی صحیح جو کتاب ہے اس کے مقدمے میں اس فن سے متعلق چند باتیں بتلائی. اسی طرح امام ترمذی بھی بتلائے. مقدمۃ جامع الترمذی, امام ترمذی کی جو حدیث کی کتاب ہے اس کا صحیح نام جامع الترمذی ہے. تو اس حدیث کی کتاب کے مقدمے میں پریفیس میں آپ کو اس فن سے متعلق معلومات ملے گی. یہ فن یہاں تک مختلف کتابوں میں تھا, حدیث کی کتابوں میں تھا, لیکن مستقل شکل میں ایک کتاب میں موجود نہیں تھا. اس فن کو سب سے پہلے جو ایک کتاب میں ایک فن کی حیثیت سے لکھے, ساری معلومات ایک کتاب میں جمع کرنے کی کوشش کیے. آپ کو معلوم ہے کہ ہر فن ابتدا میں مختلف مقامات پر پایا جاتا ہے. جب ایک کتاب میں لکھتے ہیں مؤلف کوشش کرتا ہے کہ ساری معلومات ایک کتاب میں جمع کرے, لیکن نقص رہتا ہے. پھر اس کے بعد آنے والے اس میں کچھ اضافات کرتے ہیں, اس میں کچھ تعقیب کرتے ہیں, تعلیق چڑھاتے ہیں, اعتراض کرتے ہیں, پھر اس کا جواب دیا جاتا ہے. آہستہ آہستہ اس فن کی طرف تدریج ہوتی جاتی ہے. تو اس فن کو جو سب سے پہلے لکھے مستقل کتاب میں ایک فن کی حیثیت سے جو لکھے, ان کا نام یہ قاضی تھے, یعنی اس وقت اسلامی حکومت تھی. آج کے زمانے میں جسے ہم جج کہتے ہیں, تو محکمہ تھا جسے ہم کورٹ کہتے ہیں آج کے زمانے میں. تو اس اسلامی محکمے کے قاضی تھے, یہ فیصلے کرنے والے تھے. ابو محمد ان کی کنیت ہے, اصل نام ان کا حسن ہے. یہ فن کو سب سے پہلے ایک مستقل کتاب میں لکھنے والے الحسن ہیں, الحسن الرام ہرمزی, الحسن بن عبد الرحمن بن خلاد الرام ہرمزی. آپ صرف ان کا نام ابو محمد الحسن